پہچان تمہیں لمبے لمبے سجدوں سے نہیں ہوگی, ممکن اس کی عادت بن چکی, بلکہ تمہاری پہچان کا ذریعہ یہ ہے کہ اس کی ڈیلنگ کو دیکھو, اس کے انداز کو دیکھو, اس کے طور اور اطوار کو دیکھو, اس کی سیرت اور کردار کو دیکھو, اس کے آداب معاشرت کو تم دیکھو, اس کے لوگوں کے ساتھ رویے کو دیکھو, تو تمہیں خبر ہو جائے گی. اور دو چیزوں کی پہچان بتاتی ہے, دو چیزوں کا معیار بتاتی ہے. وہ معیار یہ ہے کہ بولتا ہے تو سچ بولتا ہے, امانت رکھی جائے تو امانت میں خیانت ہے.